आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। आज एक निहायत अहम पेशरफ्त में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवन फील्ड रेफरेंस में नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज और उनके खाविंद कैप्टन रिटायर्ड सफदर को बाइज्जत बरी कर दिया। अदालत ने मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की सज़ा के खिलाफ अपीलें मंजूर करते हुए एहतसाब अदालत का फैसला कलअदम करार दे दिया और इसी के साथ मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की नाअहली भी ख़त्म हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 4 साल तक मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलों पर समाअत की। मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने नए नैब कानून का सहारा नहीं लिया। अदालत ने पुराने नैब कानून की बुनियाद पर ही फैसला सुनाया। फैसले के बाद मरियम नवाज मीडिया से बात करने पहुंची तो पहले उन्होंने लंदन में मुकीम अपने वालिद मियां नवाज शरीफ से फ़ोन पर मुबारकबाद वसूल की। फिर मरियम नवाज ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। शहबाज शरीफ ने भतीजी को मुबारकबाद दी और उन्हें गले लगाया और कहा कि नवाज शरीफ जल्द वतन वापस आएंगे। आज एवन फील्ड रेफरेंस में सज़ा के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने की। आज की समाअत का मुख्तसर अहवाल आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में। एवन फील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपील की समाअत के दौरान डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब ने दलाइल देते हुए वाजिद ज़िया का बयान अदालत में पढ़कर सुनाया, जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि वाजिद ज़िया का किरदार तो GIT में तफ्तीशी अफसर का था। वाजिद ज़िया ने तो बयान में अपनी राय दी है। मैंने कभी किसी तफ्तीशी अफसर का ऐसा बयान नहीं देखा। नैब प्रोसिक्यूटर ने बताया कि वाजिद ज़िया अदालत में बतौर तफ्तीशी नहीं बतौर नैब गवाह आए थे। अदालत ने इस्तफसार किया कि वाजिद ज़िया का बयान और सारा मवाद प्रोसिक्यूशन का केस कैसे साबित करता है। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि नैब का पूरा केस शरीफ ख़ानदान के अपने जवाबात पर बनाया गया। अगर शरीफ ख़ानदान सुप्रीम कोर्ट में जवाब दाखिल ना करता तो केस नहीं बन सकता था। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अगर मुल्ज़िमान सुप्रीम कोर्ट में मुतफर्रिक दरख्वास्त ना देते तो आपके पास कुछ नहीं था। जस्टिस आमिर फारूक ने डिप्टी नैब प्रोसिक्यूटर से कहा कि आप इस केस को ज़्यादा बेहतर तरीके से बना सकते थे। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि सवाल वही है, इस सारे मवाद से आप कोई जुर्म कैसे साबित करते हैं। असासों के केस में मरियम नवाज का नवाज शरीफ से लिंक क्या है। दयानतदारी से कहें तो अभी तक नैब ने कोई लिंक नहीं दिखाया। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि नैब का पूरा केस शरीफ ख़ानदान के अपने जवाबात पर बनाया गया। नैब के बयान में बड़ा तजाद है। पहले नैब ने कहा कि मरियम नवाज 2006 में लंदन फ्लैट्स की मालिक बनी, आज कहते हैं 1993 में मालिक बनी। जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि गुज़िश्ता समाअत पर एक दूसरे प्रोसिक्यूटर ने एक अलग मौक़िफ़ अपनाते हुए कहा कि मरियम नवाज का जायदाद की ख़रीदारी से ताल्लुक़ नहीं। आप आज कह रहे हैं मरियम नवाज 1993 से बेनिफिशियल मालिक थीं। जस्टिस आमिर फारूक का कहना था कि मरियम नवाज तो पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थीं, उन पर असासों का केस ही नहीं बनता। नैब डिप्टी प्रोसिक्यूटर ने कहा कि नैब का केस ये है कि मरियम नवाज शरीफ की बेनामी मलकियत रखती थीं। इस पर जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि हम नैब की बात मान लेते हैं, फिर इसके शवाहिद दे दें। नैब डिप्टी प्रोसिक्यूटर ने कहा कि यही जो दस्तावेज़ात आपको दी हैं यही सबूत हैं। इस मौके पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि ये कहाँ से सबूत हैं। इन सबूतों पर सिविल अदालत दावा डिग्री नहीं करती, सज़ा कैसे हो सकती है। 6 जुलाई 2018 को यानी इंतखाबात से सिर्फ 19 रोज़ कबल शरीफ ख़ानदान के खिलाफ नैब के इस रेफरेंस में इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक़ वज़ीर आज़म और नून लीग के कायद नवाज शरीफ को 10 साल, उनकी साहबजादी मरियम नवाज को 7 साल और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को 1 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई थी। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने नवाज शरीफ पर 80 लाख पाउंड और मरियम नवाज पर 20 लाख पाउंड जुर्माना भी आयद किया था। इस तमाम सूरत हाल पर आज की अदालती कार्रवाई के अहवाल पर बात करेंगे आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से, हमारे नुमाइंदे खुसूसी। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर सईद अब्बासी साहब। 4 साल तक आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस मुकदमे की समाअत को कवर करते रहे। क्या आज जब नतीजा सामने आया है, क्या आपका मानना है नैब का केस कमज़ोर था, प्रोसिक्यूशन कमज़ोर थी, या नैब ने इस मुकदमे में कोई कोताही बरती? मसूद साहब, ये मुकदमा क्योंकि पहले शुरू हुआ एहतसाब अदालत से और नैब ने ख़ुद इन्वेस्टिगेट करना था, ये हुक्म था सुप्रीम कोर्ट का, लेकिन नैब ने इस मौरे मामले के ऊपर कोई ख़ुद काम नहीं किया और तमाम तर रिलाय किया
GIT کی رپورٹ کے اوپر، اور اسی بنیاد کے اوپر آج عدالت نے بھی نیب کو یہ کہا کہ آپ کی ناکامی ہے بینگ اے پروسیکیوشن ایجنسی اینڈ انویسٹیگیشن ایجنسی کہ آپ تمام تر شواہد اور باقی چیزیں عدالت کے سامنے نہیں لا سکے اور نہ ہی آپ نے اس مقدمے کو ثابت کیا ہے، لہٰذا ہمیں اس مقدمے کا جو فیصلہ سنا رہے ہیں وہ بڑا واضح ہے کہ نیب بری طرح ناکام ہوا ہے اس مقدمے کو ثابت کرنے میں۔ دیکھیے یہ جو پورا مقدمہ تھا، جو احتساب عدالت نے بھی فیصلہ دیا تھا، وہ ایک مفروضے کے اوپر تھا، اور وہ مفروضہ یہ تھا کہ 1980 میں جب گلف سٹیل مل بیچی گئی، شریف خاندان کا موقف تھا کہ ہم نے وہ رقم قطر میں انویسٹ کی، اور قطریوں کے ساتھ انویسٹمنٹ کے بعد 2007 میں ہماری جب سیٹلمنٹ ہوئی تو ہمیں یہ فلیٹس ملے۔ اس میں GIT کا یہ موقف تھا کہ یہ جو رقم تھی گلف سٹیل مل سے آنے والی یہ درست نہیں تھی، کیونکہ اس وقت لائبلٹیز بہت زیادہ تھی، اور ساتھ میں جو ٹرسٹ ڈیڈ بنائی گئی تھی وہ بھی درست نہیں تھی۔ یوں یہ گمان کیا احتساب عدالت نے کہ کیونکہ جو دعویٰ تھا شریف خاندان کا وہ غلط ثابت ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 1993 سے وہاں پر رہائش پذیر ہیں، تو یہ گمان کیا گیا کہ یہ انہی کی ملکیت تھا 1993 سے۔ یہ وہ مفروضہ تھا جس کے بنیاد کے اوپر احتساب عدالت نے سزا سنائی تھی، لیکن آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ ہم کسی مفروضے کے اوپر سزا نہیں سنا سکتے، کیونکہ کرمنل لا بڑا کلیئر ہے کہ سب سے پہلے جو پروسیکیوشن ایجنسی ہوتی ہے، تفتیشی ایجنسی ہوتی ہے، اس نے شواہد کے ساتھ یہ ثابت کرنا ہے کہ اس جو پراپرٹی ہے اس سے نواز شریف کا کیا تعلق ہے، کیسے نواز شریف ان فلیٹس کے مالک ہیں، کیسے انہوں نے یہ پراپرٹی خریدی، کیسے مریم ان کے بینامی دار ہیں۔ یہ وہ 4 سوالات تھے جن کا جواب نیب پروسیکیوٹر نہیں دے سکے عدالت میں، اور پھر عدالت نے یہی کہا کہ ہم اس اپیلوں کو منظور کرتے ہیں، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو بری کرتے ہیں، اور احتساب عدالت کا وہ فیصلہ جس میں انہیں سزا سنائی گئی تھی اس کو کالعدم قرار دیتے ہیں۔ تو تمام جو مفروضے کے بنیاد کے اوپر وہ احتساب عدالت نے فیصلہ سنایا تھا کہ کیونکہ شریف خاندان کا جو موقف تھا وہ درست نہیں ہے، لہٰذا اس لیے ان کو یہ سزا سنائی جاتی ہے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ ہم مفروضے کے اوپر سزا نہیں سنائیں گے، کیونکہ بڑا واضح طور کے اوپر یہ واضح ہے کرمنل لا میں کہ جو اونس ہے، جو ذمہ داری ہے تمام، وہ پروسیکیوشن ایجنسی کی ہوتی ہے، کسی بھی تفتیشی ایجنسی کی ہوتی ہے کہ وہ پہلے اپنا مقدمہ ثابت کریں گے شواہد کے ساتھ کہ یہ پراپرٹیز نواز شریف کی ملکیت ہیں، اس کے بعد جو اونس ہے وہ شفٹ ہوگا یا ذمہ داری شفٹ ہوگی شریف خاندان کے اوپر کہ وہ اس کی صفائی دیں۔ سو پہلے تو نیب ہی ناکام ہو گیا اس مقدمے کو ثابت کرنے میں، سو لہٰذا اس پورے مقدمے میں اب ضرورت نہیں ہے کہ شریف خاندان سے پوچھا جائے کہ انہوں نے پراپرٹیز کیسے بنائی۔ ویلکم بیک۔ بریک سے پہلے ہم نے تفصیل سے بات کی مریم نواز کی بریت کے حوالے سے۔ آج انہیں کلین چٹ مل گئی ہے عدالت سے، اور اب اس معاملے کے قانونی پہلوؤں پہ بات کریں گے، جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے بیرسٹر سعد رسول نے، ماہر آئین و قانون۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب وقت دینے کے لیے۔ بیرسٹر صاحب فرمائیے گا کہ 4 سال قبل احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے نواز شریف کے آمدن سے زائد اثاثے چھپانے کے جرم میں مریم نواز کو قید اور جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ تحریری فیصلے کے مطابق مریم نواز نے اس حوالے سے مرکزی کردار ادا کیا اور جعلی ٹرسٹ ڈیڈ جمع کرائیں، لیکن فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج ڈھیر ہو گیا۔ آپ کے خیال میں اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، آنے والے دنوں میں ہم جیسے جیسے آج کے فیصلے سے تھوڑا سا وقت اور تھوڑا پرسپیکٹیو ہمیں ملے گا، تو اس کو سیاسی تناظر میں بھی دیکھا جائے گا، اس کو قانونی تناظر میں بھی دیکھا جائے گا، اس کو ہمارے آج کل کے وقت کے تناظر میں بھی دیکھا جائے گا جو ہماری جیو پولیٹیکل سچویشن بن رہی ہے۔ لیکن اگر صرف ابھی قانون کی حد تک رہا جائے تو میں بصد احترام گزارش کروں کہ مجھے آج کی کارروائی سن کے یہ لگا کہ عدالت کے پاس مریم نواز صاحبہ کو رہا کرنے کے علاوہ اور تقریباً کوئی آپشن نہیں تھی، اس وجہ سے کہ نیب نے نئے چیئرمین صاحب آفتاب سلطان صاحب کے نیچے جو نواز شریف صاحب ہی کے ایفیکٹولی اپوائنٹی ہیں، تو نیب نے اس کیس کے اندر تقریباً پروسیکیوشن کے اندر کوئی کام نہیں آج کیا۔ جب ان سے پوچھا گیا ایویڈنس کدھر ہے، انہوں نے کہا ہمارے پاس نہیں ہے۔ جب ان سے پوچھا کہ آپ کس چیز پہ انحصار کر رہے ہیں، جو رپورٹنگ ہوئی، تو انہوں نے کہا ہم صرف GIT کی رپورٹ کے اوپر انحصار کر رہے ہیں، حالانکہ نیب نے اپنی کمپلیٹ انویسٹیگیشن کی ہوئی ہے۔ وہی تمام سوالات، وہی تمام جوابات جو ٹرائل کورٹ میں اور اب سے پہلے
اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب بہت جوش و ولولے سے دیتی تھی یا کوشش کرتی تھی کہ کنونس کرے عدالت کو کہ ہمارے پاس انڈیپینڈنٹ ایویڈنس موجود ہے، آج ہم نے دیکھا کہ نیب نے نئی لیڈرشپ کے نیچے بہت ہی کنوینئنس کے ساتھ، بہت ہی شاید خوشی کے ساتھ اس بات کو یہ بات عدالت کو بتائی کہ ہمارے پاس کوئی انڈیپینڈنٹ ایویڈنس نہیں ہے، ہم صرف جے آئی ٹی کی رپورٹ کو دیکھ رہے تھے، اور اگر عدالت کسی بھی عدالت کو یہ بات بتائی جائے گی تو عدالت رہا ہی کرے گی اور کیا کرے گی۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جے آئی ٹی کی جو تفتیش تھی وہ کمزور نہیں تھی، اور پاناما کیس کے نتیجے میں بننے والی جو جے آئی ٹی تھی اس سے 2 مہینے تک شواہد اکٹھے کر کے نیب کے حوالے کیے تھے۔ آپ کا ماننا یہ ہے کہ نیب ان شواہد پر اپنا کیس مؤثر طریقے سے آگے نہیں بڑھا سکی، اس کو بڑھانا چاہیے تھا، یا شواہد مضبوط تھے، نیب نے کیس کی درست انداز میں پیروی نہیں کی، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں جی یہ کہہ رہا ہوں بہت ہی بصد احترام کے ساتھ، بڑے سمپل سے الفاظ میں، کہ اس بات کی اب کیا پاکستان کے اندر اس بات کی اب کیا دلیل ہوگی کہ نواز شریف صاحب کے پاناما کے اپارٹمنٹس ہیں یا نہیں ہیں، یا ان کی فیملی ممبرز کے ہیں یا نہیں ہیں۔ ہر انسان جانتا ہے، آپ اور میں جب نواز شریف صاحب کی رپورٹنگ کے لیے کسی کو انگیج کرتے ہیں تو وہ ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹ سے ہی ہوتا ہے، آج بھی وہ وہاں پہ رہائش پذیر ہیں۔ اس بات کی بھی اب کیا دلیل پاکستان کے اندر کوئی دے کہ ان اپارٹمنٹس کا کوئی منی ٹریل نہیں ہے، نہ پارلیمان کے سامنے دکھایا گیا، نہ سپریم کورٹ کے سامنے دکھایا گیا، نہ جے آئی ٹی کے سامنے دکھایا گیا، نہ آج بھی کوئی منی ٹریل اسلام آباد ہائی کورٹ کے صفحہ مسل کے اوپر موجود ہے۔ ایسی سچویشن کے اندر اگر نیب کے پروسیکیوٹر اپنے چیئرمین کی ڈائریکشنز کے اوپر یہ کہیں کہ نہیں ہمارے پاس شواہد زیادہ نہیں ہیں، اور ہم صرف جے آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد ہم نے کوئی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن نہیں کی، جو انہوں نے چیزیں آئیڈینٹیفائی کی تھیں جے آئی ٹی میں ہم نے ان کی تفتیش نہیں کی یا تفتیش کی اور ہمیں کچھ ملا نہیں، اگر نیب کھڑا ہو کے یہ بڑی ٹچ اینڈ گو سچویشن کے اندر افیکٹولی کہے کہ ہم اس کو کسی سیریسنس کے ساتھ پرسو نہیں کریں گے، اور وہی نیب کہے جس کے چیئرمین صاحب کو بھی نواز شریف صاحب نے اپوائنٹ کیا ہے افیکٹولی، تو اس پہ ہم مبارکباد دے سکتے ہیں نون لیگ کو، ہم ان کی خوشی میں شامل ہیں، لیکن پروسیکیوشن کے اور انویسٹیگیشن کے اوپر میرا خیال ہے ساتھ ہی ساتھ انا للہ بھی پڑھ لینی چاہیے۔ تو یہ کیس بھی تو بڑا کمزور سا معلوم ہوتا ہے، اب جو باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ جی کبھی آپ کہتے ہیں کہ 1993 میں ٹرسٹ ڈیٹ ہوئی، کبھی 2006 کا حوالہ دیتے ہیں، نیب کے اپنے تضادات موجود ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا ہے کیس بھی بڑا کمزور تھا؟ دیکھیے نیب کے جوابات میں تضاد کیوں ہے، یہ تو بڑی سمپل سا اس کے اوپر گزارش ہے کہ نیب اگر اپنے بیانات میں خود تضاد رکھے گا کسی کو عدالت کسی کے سامنے، تو عدالت کے سامنے میں اگر آج کہوں کہ اس وقت دن ہے اور کل صبح کہہ دوں کہ اس وقت رات ہے، تو میرے جوابات میں تضاد کیوں ہے یہ تو صرف میں ہی جواب دے سکتا ہوں، یہاں پہ نیب ہی جواب دے سکتی ہے۔ لیکن کیونکہ آپ نے کہا کہ کیس کمزور ہے تو میں یہ کہتا چلوں کہ یہ کیس اتنا کمزور ہے کہ پاکستان کے اندر ایک نہیں دو نہیں ہزارہ لوگ اس طرح کے موجود ہیں جنہوں نے ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس کے اندر نواز شریف صاحب کی فیملی کو 1993 سے دیکھا۔ پاکستان کے اندر یہ اتنا کمزور کیس ہے کہ ایک نہیں دو نہیں 4 فورمز پہ کم از کم نواز شریف صاحب کی فیملی کو یہ کہا گیا کہ آپ اس کی منی ٹریل پیش کریں، اور وہ منی ٹریل پیش نہیں کر سکے، جس میں سپریم کورٹ بھی شامل تھی۔ یہ کیس اتنا کمزور ہے کہ ٹرائل کورٹ کے سامنے 1.5 سال لگانے کے باوجود نواز شریف صاحب کی فیملی نے کوئی ایویڈنس پیش نہیں کی کہ یہ آپ کو کن پیسوں سے آپ نے چیزیں خریدیں۔ اتنے کمزور کیس کو جبکہ سارے ملک کے سامنے آ چکا ہو کہ کتنا کمزور کیس ہے، نواز شریف صاحب نے کبھی کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی، مریم نواز صاحبہ کے نام پہ پاکستان اور پاکستان سے باہر کوئی پراپرٹیز نہیں ہیں، جب اتنا کمزور کیس نیب عدالت میں لے کے جائے گی تو پھر ایکویٹلز ہی ہوں گے میرا خیال۔ جی ساز صاحب، آپ جیسا کہ نیب کی پروسیکیوشن پہ سوال اٹھا رہے ہیں، تو آج عدالت نے بھی اپنے ریمارکس میں کہا کہ نیب کا پورا کیس نواز شریف صاحب کے اس بیان پر بلٹ ہوا ہے جو انہوں نے سپریم کورٹ میں جمع کرایا تھا، تو خود سے نیب نے اس میں کوئی تفتیش، کوئی شواہد پیش نہیں کیے۔ دیکھیے یہ بہت ہی آپ نے اچھا سوال پوچھا۔ عدالت نے کہا ہے کہ نیب نے اپنا پورا کیس نواز شریف صاحب کے ایک بیان کے اوپر انحصار کیا ہے اور بلڈ کیا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ پچھلے کچھ چند سالوں میں جب سے پاناما کا یہ میٹر چل رہا ہے 2017 سے آنورڈز، اس کے بعد آپ اور میں نواز شریف صاحب کے نواز شریف صاحب کے بیان کے علاوہ آپ اور میں 10 ایسی چیزیں جانتے ہیں جو اس پاناما کیس کے اندر ایویڈنس ہیں، جو کہ یا جے آئی ٹی میں یا پاناما پیپرز کے اندر یا سپریم کورٹ کے اندر یا نیب کی انویسٹیگیشن کے اندر آئی، ہمیں ٹیلی ویژن اسکرینز کے اوپر ہم نے لہرا کے وہ چیزیں دکھائیں بھی۔
اس سب کے باوجود اگر عدالت میں جا کے نیب کہے کہ نہیں ہم ان میں سے کسی چیز کو نہیں آپ پریزنٹ کر رہے یا ہم نے ٹرائل کورٹ میں نہیں کیا اور ہم صرف نواز شریف صاحب کے بیان کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں اور اگر آپ کو پسند نہیں تو آپ ہمارے خلاف فیصلہ کر دیں، تو ہم نیب کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں اس انصاف کے حصول کے اندر. اس سے زیادہ تو میرے خیال ہے کوئی زیادہ بات نہیں کر سکتا. آپ کہہ رہے ہیں ڈیلیبریٹلی نیب نے ایسا کیا؟ میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نئے چیئرمین نیب آفتاب سلطان صاحب کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں کہ انہوں نے انصاف کے حصول میں ہم سب کی رہنمائی فرمائی. جی بیرسٹر صاحب، آج عدالت میں بھی کہا گیا کہ مریم نواز نے نیب قانون کا سہارا نہیں لیا اور ہم پرانے قانون کے مطابق ہی فیصلہ کر رہے ہیں، لیکن گزشتہ 2 سماعت میں جس طرح پروسیکیوٹر نیب نے دلائل دیے، ایسا محسوس نہیں ہوا کہ جیسے وہ خود نئے قانون کی روشنی میں دلائل دے رہے ہیں، اس کی کیس کی پیروی کر رہے ہیں؟ کیونکہ 1 ہفتہ قبل چیئرمین نیب کی سربراہی میں ایک میٹنگ ہوئی تھی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ نیب نئے قانون پر منوعاً عمل کرے گا. دیکھیے یہ کیس تو پرانے قانون کے، پہلی بات ہے کہ پرانے قانون کے مطابق ہی چلنا تھا، لیکن بات آپ نے درست فرمائی کہ نیب نے بھی یہ عدالت میں کہا کہ ہم پرانے قانون کے مطابق چلنا چاہتے ہیں. مریم صاحبہ کے وکیل نے بھی کہا کہ پرانے قانون کے مطابق ہم دلائل دے رہے ہیں. عدالت نے بھی کہا کہ ہم پرانے قانون کے مطابق یہ مقدمہ سن رہے ہیں. میں آپ سے کہتا ہوں کہ نئے قانون کے مطابق سنیں، پچھلے قانون کے مطابق سنیں، کسی اور دنیا کے قانون کے مطابق سن لیں، کسی ماضی کے قانون کے مطابق سن لیں، اگر نیب کھڑا ہو کے کہے گا کہ میرے پاس شواہد نہیں ہیں تو جس مرضی قانون کے تابع رہ کے سن لیں، پرانے سے بھی سخت قانون کے مطابق سن لیں، تب بھی رہائی ہو جائے گی. اگر آپ مجھے اپوائنٹ کریں چیئرمین کسی ادارے کا جس نے آپ کے خلاف ایویڈنس پیش کرنی ہو اور میں اپنے وکیل کو پیش کر کے کہوں کہ آپ جا کے کہہ دیں کہ میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے، تو جس مرضی قانون کے تابع وہ مقدمہ چلے گا اس مقدمے کا یہی فیصلہ ہوگا. جس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم سب کو اس مبارکباد میں نون لیگ کو اور نیب کو کے ساتھ شامل ہونا چاہیے کہ شکر ہے کہ اس طریقے سے کم از کم انصاف تو مل گیا. بہت شکریہ آپ کا بیرسٹر سعد رسول، ماہر عین قانون. گفتگو آپ سن رہے تھے. یہاں پر لیں گے ایک نیوز بریک جس دوران آپ ہیڈ لائنز دیکھ سکیں گے اور پھر پروگرام جاری رہے گا. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کو احتساب عدالت کی سزا کالعدم قرار دینے اور ان کو ایون فیلڈ ریفرنس سے بری کرنے کے مسلم لیگ نون کی سیاست پر دور رس اثرات رونما ہوں گے. آج جاری کیے گئے عدالتی فیصلے کی بنیاد پر مریم نواز کی نااہلی ختم ہو چکی ہے. ان پر بیرون ملک سفر کرنے کی پابندی بھی ختم ہونے کی توقع ہے اور اب مریم نواز الیکشن بھی لڑ کر قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی میں جا سکیں گی اور مسلم لیگ نون کی پارلیمانی سیاست میں حصہ لے سکیں گی. مریم نواز کے شوہر کیپٹن صفدر پہلے ہی رکن قومی اسمبلی رہ چکے ہیں. اب وہ دوبارہ الیکشن میں حصہ لینے کے اہل ہو چکے ہیں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنی بریت کے فیصلے کے بعد صحافیوں کے ایک سوال پر مریم نواز نے کہا کہ وہ کب اور کہاں سے الیکشن لڑیں گی اس کا فیصلہ نواز شریف اور شہباز شریف کریں گے. اب مسلم لیگ نون کی فیصلہ سازی کے ساتھ مستقبل کی پارلیمانی سیاست میں بھی مریم نواز کا کلیدی کردار ہوگا. اس پیش رفت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ پچھلے ہفتے وزیر اعظم ہاؤس سے لیک ہونے والی 6 آڈیوز میں سے 4 میں براہ راست مریم نواز کی گفتگو یا ان کے حوالے سے کی جانے والی بات چیت شامل ہے. سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی تبدیلی، پرویز مشرف کی واپسی، میڈیا مینجمنٹ، چودھری برادران کے حوالے سے مریم نواز کی رائے، یہ تاثر سامنے آیا ان تمام چیزوں سے کہ وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے والی فیصلہ سازی میں مریم نواز بالواسطہ طور پر شامل ہوتی ہیں. اہم بات یہ بھی ہے کہ کسی حکومتی عہدے کے بغیر مریم نواز نے سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کو تبدیل کرنے کی تجویز دی اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ایسا ہی کیا. اگر میں یہ کہہ رہی تھی آج، اگر وہ کہہ رہی تھی کہ آپ نے سمری مجبور کر دیے ہیں پیسے تیل کی قیمتیں بڑھانے، کہہ رہی تھی کہ انیویٹیبل ہے ہمیں بڑھانی پڑے گی. اگر ہمیں ساتھ ساتھ نا آپ کا امیج کسی اور طریقے سے بلڈ کرتے میں نے اگر کیسا رہا 207 پہ جا رہا ذمہ داری بھی نہیں دیتا اور ٹی وی الٹی سیدھی باتیں کرتا رہتا ہے، اس کا مذاق ہوتا ہے. کچھ بھی دیکھنا
और कंट्रोल है, he knows what he's doing. अगर इसको यही पता नहीं है कर क्या रहा है तो नहीं क्या करता है, ये तो बहुत मायूस किया और इसकी शिकायतें हर जगह से। खाना करे हमारा कोई डॉक्टर साहब आ जाए, मैंने बड़ी उस पर मेहनत की अंकल और मैं कुछ 1 महीने से उस पर लगी थी। दरअसल सियासी हलकों में ये तासुर जड़ पकड़ चुका है कि मरियम नवाज़ हर मामले में अपने वालिद की तर्जुमानी कर रही होती हैं, और ये तस्करा करना भी ज़रूरी है कि पनामा केस के बाद मरियम नवाज़ अपने वालिद नवाज़ शरीफ की सियासी जानशीन के तौर पर सामने आई हैं। नवाज़ शरीफ के दोनों बेटे हुसैन और हसन नवाज़ और दूसरी बेटी अस्मा नवाज़ को हमेशा सियासत से दूर रखा है, जबकि पनामा केस के बाद मरियम नवाज़ ने अपने हामियों को वोट को इज्जत दो का जारहाना बयानिया देकर नवाज शरीफ की सियासी वजूद को जिंदा रखा। नून लीग में मरियम नवाज का किरदार और वर्कर्स का उन पर एतमाद हादसाती नहीं, बल्कि वो अपनी बीमार वालदा को लंदन छोड़कर नवाज शरीफ के साथ वतन वापस आईं। अदालत में दर्जनों पेशियां उन्होंने भुगती, अडियाला जेल में कैद रहीं और जमानत पर रिहाई मिलने के बाद उन्होंने मुफाहमत के बजाय मज़ाहमत की सियासत की। पीटीआई हुकूमत में मुस्लिम लीग नवाज की एहतजाजी बयानियों को फ़रोग़ देने और ज़िमनी इंतखाबात के दौरान मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी मुहिम और अवामी जलसे जुलूसों की क़यादत मरियम नवाज़ ने ही की, जबकि पीटीआई और इसके चेयरमैन इमरान खान को मीडिया पर ललकारने में नून लीग की जानिब से मरियम नवाज़ पेश नज़र आती हैं। अब ये बात भी खारिज इम्कान नहीं कि मियाँ नवाज शरीफ जल्द पाकिस्तान में हों और मरियम नवाज़ उनके शाना बशाना खड़ी हों और इस तरह से नून लीग की सियासत आगे बढ़ रही हो। इस तमाम डेवलपमेंट पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब सलमान गनी साहब, एग्जीक्यूटिव ग्रुप एडिटर दुनिया न्यूज़, और सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब मजहर अब्बास साहब। सलमान गनी साहब, आज अदालती फ़ैसले के बाद मरियम नवाज़ साहिबा की सियासत से जो नाअहली थी वो ख़त्म हो गई। मुस्लिम लीग नून की सियासत पर इसके क्या असरात आप देख रहे हैं? देखिए मसूद, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और ख़ुद मरियम नवाज़ के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से बड़ी अहम बात है। और जहाँ तक आपने मरियम नवाज़ के सफ़र की बात की है, इससे पहले वो सियासी महाज पर सरगर्म थी और अब उनका ये सफ़र जो है पार्लिमानी महाज की तरफ राग़ब होगा। लेकिन अभी तो ये फ़ैसला है, कुछ घंटे ही गुजरे हैं और इस हवाले से मुस्लिम लीग नून के अंदर चेमगोइयाँ जारी हैं। मरियम नवाज़ को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत में एक एजाज़ हासिल है कि आज से 4 साल पहले जब 2018 में एक खौफ व हरास की फ़ज़ा थी, जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुकदमात के ज़द में थी, तो ये मरियम नवाज़ थी जो मैदान में निकली और वो अपने वर्कर्स की आवाज़ भी बनी और उन्होंने सियासी इश्यूज़ पे भी बात की है। लिहाजा उनका पाकिस्तान के अपनी जमात के कारकुनों में और आवाम के अंदर एक क्रेडिट मौजूद है। लिहाजा ये इस पर तो कोई दो राय नहीं कि सियासी महाज पर सरगर्म अमल मरियम नवाज़ अब पार्लिमानी महाज की तरफ अपना सफ़र जो है वो करेंगी। ठीक है मजहर अब्बास साहब, आप इस डेवलपमेंट पर क्या राय रखते हैं? क्योंकि माशाल्लाह एक एक करके जो प्रॉब्लम्स थी मुस्लिम लीग नून की वो ख़त्म हो रही हैं। इसाक डार साहब वापस आ चुके हैं, मरियम की नाअहली ख़त्म हो गई, अब उन्हें पासपोर्ट मिलने की भी तवक्को है, वो मुल्क से बाहर भी जा सकेंगी और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के लिए भी अब आसानियाँ पैदा हो सकती हैं। तो आप इस डेवलपमेंट को कैसे देख रहे हैं? शुक्रिया मसूद। देखिए, इसमें ये बात तो ठीक है कि मरियम नवाज़ साहिबा बहुत एक्टिव रही हैं पॉलिटिक्स में, चाहे वो 2016 का वक्त हो, 2000 ख़ास तौर पे जब नवाज़ शरीफ साहब को नाअहल करार दिया गया या उसके बाद फिर ख़ुद इन पे भी मुकदमा चला, उन सारे वक्तों में और फिर जब बाहर आई वो, उसके बावजूद भी मरियम नवाज़ एक्टिव तो रही नहीं। लेकिन वो जो एक तलवार थी नाअहली की और वो एक तलवार थी उनको सज़ा की, वो बहरहाल लटक रही थी कि वो ये सब कुछ भी कर रही हैं तो पार्लिमानी पॉलिटिक्स में वो वापस भी आ सकती हैं, नहीं आ सकती। तो वो तलवार तो हट गई किसी हद तक, हालांकि अभी भी ज़ाहिर है नैब अगर चाहे तो नैब अपील कर सकती है सुप्रीम कोर्ट में। अभी तो हमने देखना है कि तफसीली फ़ैसला आएगा, उसके बाद 1 माह का पीरियड होता है नैब के पास कि उसमें जो है वो अपील कर सकते हैं। तो नैब सुप्रीम कोर्ट में जाती है, नहीं जाती, हर 2 सूरतों में आज का जो फ़ैसला है वो मुस्लिम लीग नून और मरियम नवाज़ साहिबा के लिए और ख़ास तौर पर नवाज़ शरीफ साहब के लिए इत्मीनान बख्श का बाइस तो है। लेकिन असल जो इस वक्त बात अब भी वही है कि क्या नवाज़ शरीफ साहब को भी ऐसा कोई रिलीफ मिल पाएगा, इस पे जो है वो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब का ही असल में मुकदमा है। ठीक। और नवाज़ शरीफ साहब को अगर रिलीफ नहीं मिलता
تو ظاہر ہے مسلم لیگ نون کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک ہوگا اور پھر مریم نواز کے اوپر ہی وہ سارا برڈن آ جائے گا. لیکن صرف پارلیمانی سیاست میں ان کی واپسی ہی کافی نہیں ہے. اگر پی ڈی ایم کی پرفارمنس جو ہے وہ اگلے چند ماہ میں بہتر نہیں ہوتی تو مریم نواز صاحب آ جائیں, نواز شریف صاحب آ جائیں. اگر آپ کی گراؤنڈ پہ پرفارمنس ہی نہیں ہے تو اور دوسرا فریق جو آپ کے سامنے ہے وہ ایک سیریس چیلنجر کے طور پہ ہے, بڑے جلسے کر رہے ہیں, جلوس کر رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا, تو وہ گراؤنڈ پہ ہیں. تو کیا آپ ایسے اگر گراؤنڈ پہ آپ نے کچھ کام نہیں کیا تو کیا صرف آپ کی نااہلی ختم ہونے سے آپ الیکشن جیت پائیں گے؟ یہ نہیں ہو پائے گا جب تک پی ڈی ایم کی پرفارمنس اچھی نہ ہو. اور ابھی تو اگلے 1-1.5 مہینے میں کیا صورتحال سامنے آتی ہے ہمیں نہیں. تو ابھی چیلنجز بہت ہیں, لیکن ہاں ایک فوری طور پہ ایک فوری ریلیف ضرور ملا ہے مسلم لیگ نون کو, ایک بوسٹ ضرور ملا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے اوپر سزا ختم ہو گئی ہے. لیکن میرا خیال ہے ابھی صورتحال اتنی واضح نہیں آئی ہے مسلم لیگ نون کے سامنے تمام تر آڈیو ویڈیو ہر طرح کی لیکس کے باوجود کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ ہاں مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ سفر بہت آسان ہو گیا ہے. میرا نہیں خیال کہ مسلم لیگ نون کا سفر ابھی بہت آسان ہے. ٹھیک, سلمان غنی صاحب آپ بتائیں مسلم لیگ نون کا سفر جو ہے آپ کے نزدیک کتنی دشواریوں سے گھرا ہوا ہے یا کتنا آسان ہے؟ گزشتہ 2 سماعتوں کا اگر حوال دیکھیں تو بادی النظر میں لگتا ہی ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے بھی گنجائش پیدا ہو رہی ہے, قانون بھی تبدیل ہو چکا ہے, شاید ان کے لیے کچھ آسانی ہو جائے, لگتا ہے ایسے. آپ بتائیے کہ آپ کی کیا رائے ہے اس کے اوپر؟ دیکھیں مسعود, ایک بات تو آج کے فیصلے سے ظاہر ہو گئی ہے کہ کوئی خاص سیاستدانوں کے سیاسی کردار پر اثر انداز ہونے کی کوئی بھی کوشش کرے, بالآخر جو اہل سیاست کو جو ریلیف ملتا ہے وہ کورٹ سے ملتا ہے, اور کورٹس کا ایک سافٹ کارنر ہوتا ہے. اور جہاں تک مشکلات کی بات ہے, دیکھیں بات جو ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ہے. میرا خیال مشکل دور انہوں نے کاٹ لیا, لیکن یہ بات کہنا بھی درست ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے, کیا حکومت سیاسی اور عوامی محاذ پہ ڈیلیور کر پائی ہے؟ ابھی تک فی الحال ایسا نہیں ہے, لیکن ریلیف کا ایک عمل شروع ہونے جا رہا ہے. اور اسحاق ڈار صاحب کی واپسی, دیکھیں بہت کچھ وہاں پر لندن میں طے ہوا تھا, اور اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کے بعد ڈالر نیچے آیا ہے, اس کے بعد پیٹرولیم میں کچھ ریلیف ہے, لیکن یہ کافی نہیں ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ حکومتی کارکردگی کی اپنی ایک حیثیت اور اہمیت ہوتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل ایشوز ہیں اس پہ آپ کس حد تک انہیں ایڈریس کرتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب کی 3.5 سالہ کارکردگی کوئی قابل رشک نہیں تھی, لیکن وہ جب اقتدار سے باہر آئے انہوں نے پولیٹیکل ایشوز کو ایڈریس کیا اور ان کی مقبولیت بڑھی ہے. کسی حد تک ان کی مقبولیت بحال بھی ہوئی ہے اور بڑی بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کو آج جو ریلیف ملا ہے یہ خود پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے خوش آئند ہے اور ایک خوشی کی لہر دوڑی ہے. اور آپ نے جو بات کہی کہ کیا نواز شریف صاحب کو بھی اس طرح کا ریلیف مل سکتا ہے, میرا خیال ہے عدالتوں سے سیاستدانوں کو اچھی توقعات ہی رکھنی چاہیے, اور یہی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے. کچھ روز پہلے خود عمران خان صاحب کو بھی وہاں سے ریلیف ملا, فواد چودھری صاحب کو بھی ملا, شیخ رشید صاحب کو بھی ملا. اور سیاستدانوں کو چاہیے کہ یہ دائروں کے سفر سے باہر نکلیں. بات ہے کہ ایک دوسرے کو گرانے اور ہٹانے کے عمل نے پاکستان میں سیاست اور جمہوریت کو کمزور کیا ہے, اس میں وہ ڈیلیور نہیں کر پاتے. اور اس میں تو کوئی دو راہ نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کو پھنسانے کے لیے کیا صرف عدالتی فیصلہ تھا. میں نہیں سمجھتا صرف عدالتی فیصلہ تھا, ایک خاص مائنڈ سیٹ تھا, اس میں کچھ لوگ سہولت کار بنے تھے. پوری قوم نے سب کچھ دیکھا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک دوسرے کو گرانے اور ہٹانے کی بجائے پاکستان کی سیاست کو اور جمہوریت کو مضبوط کرنے کا مائنڈ سیٹ والی بات جو ہے نا, یہ سیاستدان ڈیلیور بڑی طویل بحث ہو سکتی ہے, مختلف رائے ہو سکتی ہیں کہ اس وقت مائنڈ سیٹ کیا اور اس وقت کیا. اگر ہم اسی کو صرف ابھی دیکھیں کہ اب پنجاب میں بائی الیکشن ہونے والے ہیں آنے والے دنوں میں, تو کیا مریم جو ہیں وہ فوری طور پر ہمیں پارلیمانی سیاست میں کردار ادا کرتی نظر آئیں گی؟ ان بائی الیکشنز میں وہ الیکشن لڑنے جا رہی ہیں؟ دیکھیں مسعود, پہلے بھی ضمنی انتخابات میں مریم نواز نے ایک بھرپور کردار ادا کیا تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے فیصلے کے بعد ان کا سیاسی قد کاٹ بڑھے گا, چونکہ وہ اب ان پہ نااہلی کی تلوار لڑکتی نظر نہیں آ رہی. اور خاص طور پہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کا کارکن ہے وہ مریم نواز کی طرف اٹریکٹ کرتا ہے, اور مریم نواز نے جرات مندی سے اپنی پارٹی کا کیس بھی لڑا اور اپنے خاندان کا کیس بھی لڑا. میں سمجھتا ہوں کہ ضمنی انتخابات میں یقیناً وہ اپنا رول ادا کرے گی. لیکن ایک اور بات
دیکھیں بات یہ کہ اگر پاکستان کا سیاسی سین بھی کچھ بدلتا نظر آ رہا ہے اس لیے کہ کچھ معاملات پہ پیش رفت ہو رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ جو ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں آنے والے وقت کے اندر خود پنجاب کے اندر بھی بڑی سیاسی تبدیلی کے لیے ایک دفعہ پھر جو ہے حکومت سرگرم عمل ہوگی. جی، جیسے مظہر عباس صاحب آپ نے مشکلات کا ذکر کیا نون لیگ کی، نواز شریف صاحب کی خواہش بھی یہ ہے اور نون لیگ میں بھی یہ مانا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے، اور یہ جو گزشتہ چند دنوں کی آپ سماعتیں دیکھیں عدالتوں کی تو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، اور انہوں نے بھی اپنے وکلا کو کہہ دیا کہ وہ تیاری کریں اور ان کے لیے دوبارہ سے کوششیں کریں کہ وہ ملک واپس آ سکیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اگر نواز شریف صاحب کی واپسی ہوتی ہے اور انہیں کوئی ریلیف ملتا ہے تو یہ نون لیگ کے لیے بہت بڑا گیم چینجر ہوگا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کا تعلق بہت حد تک توسیع یا تقرری کے مسئلے سے ہے. اچھا. اور اس کے بعد ہی نواز شریف کم سے کم اس سے پہلے مجھے آتے ہوئے نہیں نظر آ رہے. دوسری بات یہ کہ مجھے نہیں لگتا مریم نواز ضمنی الیکشن میں لڑیں گی. مجھے لگتا ہے انہیں آئندہ عام انتخابات کے لیے تیار کیا جا رہا ہے. تیسری بات جو مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم کے سامنے چیلنج کا سامنا، یہ یاد رکھیں کہ عمران خان کی ووٹ سپورٹ کیا ہے. عمران خان کی ووٹ سپورٹ 18 سے 35 سال کے نوجوان ہیں اور وہ بڑی تعداد میں رجسٹرڈ ہوئے ہیں ایز اے ووٹر. ان کو سب سے زیادہ عمران خان نے اٹریکٹ کیا ہے. ان کو ان کے دوسرے مخالفین، اور یہی مسلم لیگ نون یا پی ڈی ایم کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہ ان کو نہیں کنونس کر پا رہے ابھی. وہ ووٹر جو ہے، جو اس ایج کا ووٹر ہے، اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے مسلم لیگ نون کی یا پیپلز پارٹی کی یا دوسری جماعتوں کی. وہ عمران خان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. سوشل میڈیا پہ بھی آپ کو سب سے زیادہ ایکٹیو یہی فیکٹر نظر آئے گا، یہی ایج گروپ نظر آئے گا، اور اسی ایج گروپ کو عمران خان ایڈریس بھی کر رہے ہیں. دوسرا ایج گروپ جو ہے وہ آپ 40 پلس کو اگر آپ دیکھ لیں تو وہ ڈیوائیڈڈ نظر آتا ہے. وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی ہے، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہے، اور وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہے. اسی طرح آپ کلاس اسٹرکچر دیکھتے چلے جائیں کہ لوور کلاس پیزنٹس جو ہیں وہ کس کے ساتھ ہیں. وہ کچھ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کچھ نون کے ساتھ ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. تو اوور آل اس میں مریم نواز صاحبہ اگر ان کو بالکل ہر چیز اسموتھ مل جاتی ہے الیکشن لڑنے کی پوزیشن میں، میرے خیال میں نواز شریف صاحب اس وقت، وہ ظاہر ہر آدمی چاہے گا کہ اس کے اوپر سے وہ ٹیگ ہٹے، لیکن نواز شریف صاحب کے لیے یہ کافی بات اطمینان بخش ہے کہ مریم نواز کلیئر ہو گئی ہیں. اب ان کے لیے اتنی میرے خیال نقطہ نظر سے وہ فوری طور پہ جلدی واپس نہیں آ رہے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ اگلے الیکشن سے یا اس سال مجھے وہ واپس آتے نظر نہیں آ رہے. اس کے بعد کیا صورتحال بنے گی اس کے سامنے رکھتے ہوئے وہ واپس آئیں گے، کیونکہ یاد رکھیں کہ ابھی نیب ترامیم کے اوپر سپریم کورٹ کی ایک بینچ بن چکی ہے جو اب ہیئرنگ کرنے جا رہی ہے. غالباً اکتوبر کے پہلے ہفتے میں تاریخ بھی مقرر ہو گئی ہے. اس کا بڑا حد تک تعلق ہوگا اس سے. اگر وہ ترامیم اسٹرائک ڈاؤن ہو جاتی ہیں تو پھر صورتحال بڑی مختلف ہوگی، اور وہ ترامیم اگر الاؤ ہو جاتی ہیں تو صورتحال بڑی مختلف ہوگی. تو میرا خیال ہے ابھی بہت سی چیزیں ہونی باقی ہیں. ہمیں تو ابھی پتہ نہیں کہ آڈیو اور ویڈیو لیکس کون سی آتی ہیں اور کیا طوفان برپا ہوتا ہے. گو کہ مریم جو ہیں وہ اس سے پہلے نااہل تھیں پارلیمانی سیاست سے، لیکن پارٹی کے اندر جو ان کی فیصلہ سازی کے اندر ان کا جو ان پٹ ہے وہ ثابت ہوتا ہے. جو اب تک آڈیوز لیک ہوئی ہیں اس میں سے 6 آڈیوز ہیں، تو اس میں سے 4 میں مریم جو ہیں وہ ان کے حوالے سے گفتگو یا وہ بات چیت کر رہی ہیں. اب تو وہ نااہلی بھی ختم ہو چکی ہے، اور جیسے سلمان غنی صاحب نے شروع میں فرمایا بھی کہ پارٹی کے اندر بھی چہمہ گوئیاں شروع ہو گئی ہیں. پارٹی کے اندر آپ کیا کوئی تبدیلی دیکھ رہے ہیں، کوئی فرق دیکھ رہے ہیں مریم کی نااہلی ختم ہونے کے بعد؟ دیکھیں مجھے ابھی فوری طور پہ تو نہیں لگتا. مریم نواز سے پہلے بھی ظاہر ہے نواز شریف صاحب کے بعد مریم نواز کی طرف ہی مسلم لیگ نون دیکھتی ہے، جنرلی دیکھتی ہے، اور ود ان مسلم لیگ ظاہر ہے نواز شریف اور شہباز شریف تو اب ان کی اولادیں جو ہیں وہی پولیٹکس میں آگے آئی ہیں، چاہے حمزہ شہباز ہوں یا مریم نواز ہوں. لیکن جہاں تک پاپولیرٹی والی سلمان صاحب نے بات کی، دیکھیے پاپولیرٹی بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ایک پارٹی کی پاپولیرٹی انٹیکٹ ہوتی ہے، بعض چیزیں ہوتی ہیں اس میں اضافہ ہوتا ہے اور کمی ہوتی ہے، وہ الگ چیز ہوتی ہے. مسلم لیگ نون کی پاپولیرٹی نواز شریف اقتدار میں ہوں یا نہیں ہوں وہ انٹیکٹ رہی. اس کو ڈیمیج کب ہوا؟
اس کو ڈیمیج اس وقت ہوا جب آپ نے ایک عدم اعتماد کی تحریک کے بعد یکایک ایک چیز تبدیل کی جس کو لوگوں نے قبول نہیں کیا، اور اس کے بعد اس کی ہمدردیاں ان کے ساتھ چلی گئیں. لیکن عمران خان کی جو اپنا ووٹ ہے، اپنا ووٹر ہے، اس میں اضافہ ہوا، لیکن جو اپنا ووٹر اس کا انٹیکٹ تھا وہ اپنی جگہ انٹیکٹ رہا ہے، اس میں اضافہ ہوا. مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک جو تھا وہ سالہ سال سے، مشرف کے پورے 9 سال میں مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک اپنی جگہ انٹیکٹ رہا ہے. اور چاہے وہ اب 2002 میں مینیپولیٹڈ الیکشن تو ایک الگ چیز ہوتی ہے، لیکن اس کا پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک پنجاب میں ختم ہو گیا. پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک سندھ میں ہو گیا. لیکن ایک زمانہ تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے پنجاب کی لیڈنگ پارٹیز میں ہوا کرتی تھی، آج نہیں ہے. تو یہ چیزیں جو اضافہ جس کی سلمان صاحب بات کریں، بالکل 3 مہینے میں آپ کے ووٹ بینک میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے، کامیاب بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو آپ کا بیسک ووٹ بینک ہے وہ بہت کم ایروڈ ہوتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ پنجاب میں مجھے نہیں نظر آیا، پنجاب میں بے نظیر کی شہادت کے بعد مسلم لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک 2013 آنورڈز اگر ہمیں نظر آئے گا تو پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ختم ہوتا ہوتا آج بہت سیریس کرائسس میں ہے. سدرن پنجاب کی کچھ سیٹیں آپ اٹھا لیں تو ہمیں نظر آتا ہے، ادروائز نہیں ہے. ٹھیک. تو میرا خیال ہے پاپولیرٹی ضرور اس میں اپس اینڈ ڈاؤن ہوتے ہیں، لیکن ووٹ بینک جو ہوتا ہے وہ پارٹیز کا، وہ اپنا جو بنیادی ووٹ بینک ہے وہ انٹیکٹ رہتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سلمان غنی صاحب، اگر نواز شریف صاحب کی واپسی کی کوئی راہ ہموار بھی ہوتی ہے تو پنجاب میں ان کا استقبال کیسے ہوگا؟ وہاں تو پی ٹی آئی کی حکومت ہے، کچھ اطلاعات تھیں کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کی پنجاب حکومت کو ختم کیا جائے. اس حوالے سے آپ کے پاس کیا معلومات ہیں؟ دیکھیں مسعود، نواز شریف صاحب کی واپسی پر جہاں تک ان کے استقبال کی بات ہے تو اس حوالے سے 2 رائے ہیں. ایک رائے تو یہ ہے کہ وہ لاہور میں اتریں، اور دوسرے ان کے قانونی ماہرین کی رائے یہ ہے کہ ان کے استقبال کی تیاری کرنے کی بجائے اس بات کا انتظار کیا جائے کہ وہ عدالتی طور پہ ان کو ریلیف ملے اور اس کے بعد کوئی بڑا ایونٹ کیا جائے. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت تک کوئی حتمی یہ فیصلہ ہو چکا ہے. البتہ پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے چیم گوئیاں ضرور ہیں، اور میرے پاس اس وقت تک کوئی سالڈ انفارمیشن ایسی نہیں ہے کہ وہ عدم اعتماد کی یا اعتماد کے ووٹ کی تیاری کر رہے ہیں. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اس وقت اس حوالے سے اعلیٰ سطحی جو حلقوں کے اندر یہ بات چل رہی ہے کہ جی آزاد کشمیر کی گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ یہ دونوں خطرے میں ہیں. جبکہ دوسری طرف اگر ہم پنجاب گورنمنٹ دیکھیں تو اس وقت چودھری پرویز الہی صاحب بھی بڑے اعتماد میں نظر آ رہے ہیں، فیصلہ سازی کے حوالے سے بھی ان کا ایک کردار نظر آ رہا ہے. دیکھیں جب تک کہ پنجاب جس میں اکثریت تو یہ تھی نا کہ جی 2018 کا الیکشن دیکھے تو الیکشن تو پاکستان مسلم لیگ نون جیتی تھی، لیکن پھر تحریک انصاف نے یہاں پر حکومت بنائی اور اس وقت چیف منسٹر پنجاب جو ہیں ان کے اپنی 10 نشستیں ہیں. اور میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ چودھری پرویز الہی نے ماضی کے اندر اسپیکرشپ کی حیثیت میں بھی ایک بیلنس قائم رکھا تھا، اور اس وقت بھی وہ بیلنس قائم رکھے ہوئے ہیں. البتہ اگر وہ حلقے جو پاکستان کے اندر میٹر کرتے ہیں وہ فیصلہ کر لیں گے تو تبدیلی پنجاب میں ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا جناب سلمان غنی صاحب اور جناب مظہر عباس صاحب. یہاں پر ایک بریک، اور بریک کے بعد بات کریں گے. ابھی جیسے بات ہوئی کہ نواز شریف صاحب کی واپسی کے لیے کیا راہ ہموار ہو رہی ہے، قانونی مسائل کیا ہیں، پیچیدگیاں کیا ہیں، کتنا آسان کتنا مشکل ہوگا کہ نواز شریف صاحب واپس آ سکیں. ایک بریک کے بعد تفصیل سے بات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے جی، میں نے اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. تو جب میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا تو پھر اللہ تعالیٰ اگر انسان سچا ہو تو اللہ بھی ساتھ نہیں چھوڑتا. آج ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے حق کو ماشاءاللہ دکھا دیا، حق اور سچ کو دکھا دیا، پوری قوم کو دکھایا، پوری دنیا کو دکھایا. الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر گزار ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے مریم نواز کی ایون فیلڈ ریفرنس سے برئیت مسلم لیگ نون کے لیے قانونی کامیابی سے زیادہ سیاسی فائدے کا فیصلہ ثابت ہو سکتی ہے. یقیناً اس عدالتی فیصلے کے اثرات اس ایون فیلڈ ریفرنس کے برکزی کردار سابق وزیر اعظم نواز شریف کے کیس پر بھی پڑنے کا امکان ہے. اور اس سے پہلے 20 ستمبر کو اس کیس کی گزشتہ سماعت پر جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی نے بڑے دور رس ریمارکس دیے تھے. فاضل جج صاحبان نے نیبس کی تفتیش پر کڑے سوالات کیے تھے.
जिससे तासुर मिलता है कि एवनफील्ड रेफरेंस में जान नहीं। दूसरी जानिब अल अजीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ को एहतसाब अदालत के बरतरफ मरहूम जज अरशद मलिक ने 7 साल कैद, $2.5 करोड़ और 1.5 अरब रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मरहूम जज अरशद मलिक की इस केस के तनाजुर में बरतरफी की वजह से अल अजीज़िया रेफरेंस को चैलेंज करना और रिलीफ हासिल करना नवाज शरीफ के लिए खारिज अज़ इम्कान नहीं। आज नवाज शरीफ को केसेस में मुमकिना रिलीफ के तबसरों के साथ ये खबरें भी सामने आईं कि मरियम नवाज की बरयत के बाद अब नवाज शरीफ के वतन वापसी की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और उन्होंने वकला को जल्द अदालतों से रुजू करने की हिदायत कर दी है। इस सारे मामले पर बात करेंगे। जनाब ख्वाजा हारिस साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वकील रहे नवाज शरीफ साहब के पनामा केस में। बहुत बहुत शुक्रिया ख्वाजा हारिस साहब। सर ये फरमाइएगा कि इस वक्त नवाज शरीफ की वतन वापसी की राह में 2 रुकावटें हैं। एक एवनफील्ड रेफरेंस जिसमें उनको 10 साल की सज़ा हुई, दूसरा अल अजीज़िया रेफरेंस जिसमें 7 साल की सज़ा हुई। अदालती रिमार्क्स देखने के बाद एवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ को रिलीफ मिलना अब खारिज से इम्कान नहीं लगता, जबकि जज अरशद मलिक की बरतरफी से अल अजीज़िया रेफरेंस के फैसले की मेरिट पर आप क्या कहेंगे? देखिए, दोनों केसेस में ही एवनफील्ड प्रॉपर्टीज का भी वही हाल है और अल अजीज़िया मिल्स का भी वही केस में मियां नवाज शरीफ के खिलाफ ऐसी कोई शहादत नहीं है कि उस प्रॉपर्टी को सेटअप करने में, उस प्रॉपर्टी को खरीदने में, उस किसी मशीनरी के लेन देन में किसी भी हवाले से उन्होंने कोई खतो किताबत की हो या कभी कोई पेमेंट की हो या कभी उसकी ओनरशिप क्लेम की हो, इस किस्म की किसी कोई शहादत जो है इनके पास दोनों केसों में नहीं है। तो लिहाजा और अल अजीज़िया केस में तो इसलिए उनकी कन्विक्शन जो है वो सिर्फ इस बात पे की गई, जज अरशद मलिक ने इस बात पे की गई वो जो प्रॉफिट्स आते थे उस कंपनी के, तो उसका बेशतर जो प्रपोर्शन है वो यहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब के पास आता था या उनके वो जो चैरिटी के हॉस्पिटल थे उससे भी आता था। इसके अलावा उसमें कोई किसी किस्म की शहादत ऐसी नहीं है जो जिसमें से मियां नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक उसके साथ बनता हो। तो असल तो केस ये था कि वो प्रॉपर्टी एक्वायर जो है वो मियां नवाज शरीफ ने की या उसकी ओनरशिप मियां नवाज शरीफ की है या उसको सेटअप करने के लिए मियां नवाज शरीफ ने कोई पैसे खर्च किए, तो ऐसी किसी किस्म की शहादत इसमें मौजूद नहीं थी। तो दोनों केसेस ही इस हवाले से मियां नवाज शरीफ को इनकी मदद नहीं करेंगे। मेरे ख्याल में दोनों केसेस जो है वो फुल प्रूफ है इन टर्म्स ऑफ एग्जीक्यूटिव। अच्छा सर, आपने जैसे कहा कोई शवाहिद नहीं है, मगर हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पनामा लीक्स की तहकीकात के लिए FIA की सरबराही में बनाई गई JIT, खुफिया इदारों के एहलकारों को उसमें शामिल करना, फिर SCCP और स्टेट बैंक के अरकान भी उसमें शामिल थे, फिर JIT ने 2 महीने तक तहकीकात करके रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई थी। क्या नैब को इन शवाहिद से कोई मदद नहीं मिल सकी? देखिए, JIT ने जो अपनी रिपोर्ट बनाई उस रिपोर्ट के हवाले से ट्रायल में वाजिद रियाज साहब पेश हुए जो हेड कर रहे थे JIT को। ये वाजिद रियाज साहब ने अपनी स्टेटमेंट में जो उन्होंने डिपोजिशन दी बिफोर द ट्रायल कोर्ट, इसमें एडमिट किया हुआ है कि इन दोनों प्रॉपर्टीज की ओनरशिप के हवाले से, इसकी खरीदने के हवाले से, इसको रन करने के हवाले से, इसकी किसी किस्म की ओनरशिप के कागजात के हवाले से उनके पास कोई शहादत नहीं। ये उनकी एडमिटेड स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। तो ये सिर्फ एक, वो कहते हैं ना, लीप ऑफ फेथ जिसे कहते हैं, ये सिर्फ एक उन्होंने जब लगाई फ्रॉम द फैक्ट कि ये बच्चों की क्योंकि प्रॉपर्टी मलकियत है तो लिहाजा मियां नवाज शरीफ जो है वो शायद किसी तरीके से उनकी इसके साथ कोई कनेक्शन बनता है। और ये मानी वाजिब जाता कि जो विटनेस उनके पास दौरान तफ्तीश आए उन सब ने ये कहा कि उस वक्त ये मिल सकती थी, उस वक्त जब प्रॉपर्टी खरीदी गई थी, मियां नवाज शरीफ किसी तरीके से किसी भी कमर्शियल ट्रांजैक्शन के साथ या किसी भी इशू के साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं होता था। सारे का सारा कारोबार जो था और सारी की सारी जो पैसों के हवाले से और खरीद फरोख्त के हवाले से अगर किसी के पास अख्तियार था तो वो उनके वालिद साहब के पास था। मियां नवाज शरीफ ने कभी किसी किस्म की कोई किसी भी तरीके से इन प्रॉपर्टीज के साथ डील नहीं किया। हत्ता कि बच्चों को पैसे भी जो है वो मियां नवाज शरीफ ने अपने किसी अकाउंट से नहीं भेजे, मीन्स के बच्चे उनके डिपेंडेंट भी नहीं थे, ये भी माने हुए हैं वाजिब।
So no money was even given to the children at that time because he was not involved in any of these transactions. ठीक. तो वो डिपेंडेंट अगर कहें बच्चों का वो भी नहीं है इसमें. So it is a case of no evidence on both counts. जी, आप जैसा फरमा रहे हैं, आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी ऑब्जर्वेशन दी कि वाजिद ज़िया का किरदार तो जीआईटी में तफ्तीशी का था. वाजिद ज़िया ने तो बयान में अपनी राय दी है और उन्होंने कहा कि उन्होंने कभी ऐसा कोई तफ्तीशी नहीं देखा जिसने ऐसा बयान दिया हो. लेकिन वाजिद ज़िया ने अपनी राय 2 माह की तहकीकात की बुनियाद पर नहीं दी सर. 2 माह के अरसे में मुश्तरका तहकीकाती टीम ने कोई 59 इजलास उसके मुनक़िद हुए. इस दौरान तहकीकाती टीम ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ, उनके अहल खाना समेत 23 अफराद से तफ्तीश भी की थी. हाँ, लेकिन वो सारी मिसगाइडेड किस्म की और मिसडायरेक्टेड किस्म की तफ्तीश थी. मुझे ये लगता है कि वो पहले से एक जहन में, देखें इसमें 2-3 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं. पहले से इनके जहन में था कि हमने इनको किसी न किसी तरीके से बंदोबस्त करना ही करना है. और इसमें जो सबसे बड़ी ज्यादती हुई इस केस में वो ये थी कि ये 3 रेफरेंसेस जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये इकट्ठे आप चला दें वापस अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में, और वो चल भी पड़े और तीनों का इकट्ठा ही फैसला होना था. अब हुआ ये कि जब इलेक्शंस करीब आए, उसमें कोई महीना रह गया, तो तीनों केसेस राइट थे. एक में 342 की स्टेटमेंट जो कि आखिरी मरला है वो रिकॉर्ड हो रही थी, बाकी दोनों में हो रही थी, फिर बहस होनी थी, उसके बाद उन्होंने फैसला करना था. तो अचानक उनको ख्याल आया कि ये तो शायद इलेक्शन से पहले ये वाली जो फैसले हैं हम ना कर सकें तीनों रेफरेंस में. तो इसमें जो सबसे डिसअपॉइंटिंग और अनफॉर्चुनेट बात यह है कि ये मैटर चला गया सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से कि जज साहब ने फिर से एक्सटेंशन मांगी कि ये केस चूंकि खत्म नहीं हो रहे तो हमें कोई आप वक्त दे दें ताकि हम इसको मजीद टाइम में करें, इसका फैसला कर सकें. तो उस वक्त ये जिस बेंच में लगा उसकी सरबराही ये साकिब निसार कर रहे थे और उन्होंने फैसले में लिखा कि ये फैसला एक फलां तारीख तक फैसला कर दें चाहे एक रेफरेंस कर दें. उनके ऑर्डर में ये मौजूद है कि इवन 1 रेफरेंस भी है तो आप उसका फैसला कर दें. उसकी वजह से फिर बाकी 2 को रोक के तो एक का फैसला किया गया, जल्दी में सुनाया गया. और ये बात दुरुस्त है कि जब वो फैसला सुनाया गया तो मेरे साहब तो इंग्लैंड में थे, मरियम नवाज भी इंग्लैंड में थी, और हमने उनको कहा कि वो आ रहे हैं 2-3 दिन के बाद, तो आप 2-3 दिन के बाद इस फैसले को अनाउंस कर देना. लेकिन उन्होंने पहले ही अनाउंस कर दिया. अब यहाँ भी हमें नजर आता है कि पहले अनाउंस करने का मकसद क्या हो सकता है. पहले अनाउंस करने का मकसद ये था कि शायद जब हम कन्विक्शन कर देंगे तो वो वहाँ पे इंग्लैंड में बैठे हुए इस बात से घबरा जाएंगे कि चूंकि ये फैसला आ गया तो लिहाजा हम वापस गए तो गिरफ्तार हो जाएंगे, तो शायद वो वापस ना आए. और अगर वो वापस नहीं आएंगे तो जो इलेक्शन कैंपेन चलनी थी 20-25 दिन के बाद इलेक्शन शुरू होने से, तो उसके लिए नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान में मौजूदगी ना होने का एक बहुत बड़ा असर होना था इस इलेक्शन में और इस कैंपेन में. वन कैन सी कि क्या मोटिव्स पॉसिबल हो सकते हैं कि इतनी जल्दी में इन तीनों में से पहले एक का फैसला कराया गया और जब फैसला कराया गया तो तब भी फैसला इंतजार ही नहीं किया गया कि वो वापस आए तो फिर हम अनाउंसमेंट करें. पहले अनाउंसमेंट कर दी कि ये जज है और वापस ना आए. लेकिन उसके बावजूद वो एक अलग कहानी है कि फिर उन्होंने काफी आए, मरियम बीबी भी आई और फिर वेरी अनफॉर्चुनेट कि उनकी वाइफ थी उसके बाद वहाँ पे शी पास्ड अवे व्हाइल दे वर इन जेल, बट दैट्स अनदर स्टोरी. सो इसमें सारी चीज जो आप बात कर रहे हैं ना कि जीआईटी की उन्होंने बड़ी इन्वेस्टिगेशन की तो फला किया, तो ये सारा कुछ जो मनोवर किया गया ये सब के सब जो है ये प्री डिटरमिन्ड था कि किसी न किसी तरह से इनको मुलविस करना है. और जहाँ तक ये फाइंडिंग की बात कर रहे हैं ना, जब अदालत कहती है कि ये इन्वेस्टिगेशन की फाइंडिंग के ऊपर तो आप फैसला नहीं देते, कोई शहादत तो लाए, कोई गवाह हो, कोई डॉक्यूमेंट हो जिससे साबित हो कि ये प्रॉपर्टी जो है ये नवाज शरीफ किया या उन्होंने सेटअप की, तो वो उनके पास शहादत कोई नहीं थी. उन्होंने सारी की सारी शहादत कराई वाजिद ज़िया की जो कि इन्वेस्टिगेशन टीम को हेड कर रहे थे. हमने वहाँ पे ऑब्जेक्शन की. ऑब्जेक्शन आपने ये की कि देखें आप ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की का ओपिनियन है, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं कि ये ओपिनियन जो है ये रिकॉर्ड पे आ ही नहीं सकता है. इट इज नॉट इवन एडमिसिबल इन एविडेंस. तो आप मेहरबानी फरमाएं, आप इसको एक्सक्लूड करें, उनको कहें शहादत दें डायरेक्ट, जिसने किसी ने देखा है जिसने. तो वो
कोर्ट ने ओवर रूल कर दी हमारी जज। बिल्कुल ठीक सर, बिल्कुल आपकी बात, आपका पॉइंट बहुत वजाहत के साथ आ गया। ये तो नैब की बात हो गई। अब नवाज शरीफ साहब को आर्टिकल 62(1)(f) के तहत सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने कोर्ट बार ने नाअहली की ताहयात मुद्दत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू भी किया, और नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली का स्टेटस जो है वो उसके बारे में अब लगता है कि वो ख़त्म भी हो सकता है। आपका इस पर क्या एनालिसिस है? देखिए 62(1)(f) के दो पहलू हैं। एक तो जो उन्होंने जिस बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट ने उनको डिस्क्वालीफाई किया, वो कानूनी तौर पे वो बेसिस बन ही नहीं सकता है। वो उन्होंने इस बात पे नहीं किया कि उकामा को, वो कहिए हम आम तौर पे कहते हैं कि उकामा को उन्होंने कंसील किया। उकामा तो उनके पासपोर्ट के ऊपर लगा था, उकामा तो कंसील हो ही नहीं सकता। उकामा was something which was declared from day one, it is part of his passport। तो अब क्या कहते हैं कि उससे जो आपको पैसे मिलने थे उकामा का उस तरीका कार ये था यही नहीं कि आप उकामा अगर आपको मिला है तो फिर वो इंश्योर करते थे कि आपको तनख्वाह भी दी जाए। इतने साहब ने कभी तनख्वाह विड्रॉ ही नहीं की, बिकॉज वो बेटे की कंपनी थी और उकामे के हवाले से उनका कोई ऐसा उनके साथ कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कि हमने पैसे लेने हैं। एंड देयर इज नो एविडेंस, कोई शहादत ऐसी नहीं है कि उनको कभी कोई पैसे दिए गए। ठीक। अब क्या हुआ कि उन्होंने ये प्रिज्यूम करके कि इन्होंने ये पैसे जो है पैसे तो नहीं लिए, इन्होंने बल्कि इलेक्शन के वक्त, जब इलेक्शन होने से पहले जिन्होंने डेक्लेरेशन दे दी थी अपनी, उसमें जो अपनी एसेट्स डिक्लेयर करते हैं, उससे पहले ही अपने बेटे को कह दिया था कि मैं आपसे किसी किस्म के पैसे नहीं लूंगा, मैंने विड्रॉ नहीं करते हैं। आप मेरी विड्रॉ से मतलब है कि आई एम नॉट गोइंग टू गेट टेक एनी मनी फ्रॉम यू। तो एसेट्स तो उनके कभी बने ही नहीं थे, तो यानी उनके हाथ में आई नहीं थी। और इनकम टैक्स का रूल ये है कि आपके पास अगर पैसे नहीं आए हैं तो दो तरीके से ऑडिट होता है। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि वो एसेट्स अभी है मेरे पास लेकिन आए नहीं है, आप डिक्लेयर कर देते हैं। दूसरे क्योंकि आए नहीं है तो आप उसको डिक्लेयर ही नहीं करते हैं, क्योंकि पैसे जब तक आपके पास नहीं आएंगे आपको नहीं पता कि आपका एसेट बनता भी है कि नहीं। तो अच्छा, अगर मान लें ये भी बात के कानूनी तौर पे उनको डिक्लेयर करने चाहिए थी, तो तब भी उन्होंने बताया अपनी पिटीशन में सुप्रीम कोर्ट में कि देखिए मेरा दिस इज हाउ आई लुक एट इट, मेरे पर्सपेक्टिव के मुताबिक जो चीज़ मेरे हाथ में बात आई नहीं थी वो मेरा एसेट नहीं बन सकती थी, लिहाजा जब मैंने वो डिक्लेयर की तो मेरे पास तो एसेट नहीं थे, तो लिहाजा ये डिस्क्वालिफिकेशन मेरी नहीं बनती। सुप्रीम कोर्ट ने उसके बावजूद वो उसी को एक बेसिस बना के डिस्क्वालीफाई कर दिया। मेरा अपना ये ख्याल है कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जल्द या बदेर, उस वक्त भी यही ख्याल था कि ये जो डिस्क्वालिफिकेशन है ये जजमेंट रिव्यू होगी और इसको वापस रिवर्स किया जाएगा। दूसरा जो डिस्क्वालिफिकेशन का है, जो जजमेंट आई कि फॉर लाइफ होगी, ऐसे केस में फॉर लाइफ होगी, या क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में क्योंकि इसकी पीरियड का जिक्र नहीं है तो लिहाजा वो फॉर लाइफ होगी, ये भी जजमेंट रिव्यू होगी। दिस विल आल्सो बी रिवर्स्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। मेरी नजर में, आई डोंट नो, other people also they may have their own opinions, but it is my opinion from the very beginning, it is not possible to sustain that judgment because it is not a reasonable judgment. ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि एक शख्स जो है वो बड़े से बड़ा जुर्म कर ले, मर्डर कर ले तो तब भी 5 साल, वो कोई फ्रॉड कर ले तब भी 5 साल, वो कोई यदि जो पॉजिटिव जुर्म है वो कर दे और एक ओमिशन कर दे about something which that never even came to his to become part of his assets. तो आप कहेंगे उसके ऊपर फॉर लाइफ हो जाए, दिस इज नॉट पॉसिबल। दिस जजमेंट विल आल्सो गो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। ठीक सर, अगर सिनेरियो पे बात करें कि नवाज शरीफ साहब की वापसी कैसे मुमकिन हो सकेगी, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब को इश्तिहारी करार दिया है और उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हुए हैं। क्या नवाज शरीफ साहब की वापसी भी इसाक डार साहब की तरह होगी कि पहले ज़मानत मुअत्तली की दरख्वास्त दायर की जाए और फिर उसके बाद कोर्ट में सरेंडर करें? आई थिंक ये सारा एक प्रोसेस है। वो जो तरीका कार तो यही है, 2 तरीके इसके हो सकते हैं। एक तरीका यह है कि वो सिंपल है कि वो आते हैं पाकिस्तान, अगर वो पाकिस्तान बगैर इन ऑर्डर्स को सेटिस्फाइड किए या बगैर अपनी जमानत कराए आते हैं
प्री अरेस्ट बेल, तो उन्होंने बड़े वो तो फिर ही हैड टू गो टू जेल फर्स्ट, ही वाज अरेस्टेड। जेल से खैर वो कोई भी जगह को डिक्लेयर कर सकते हैं, जेल कहीं भी उनको रखें, लेकिन वो अंडर अरेस्ट हैं। बट यस, the other option is that he applies for the arrest bail, that he wants to come back and he wants to contest, revive and contest his appeal, and therefore he may be permitted to do that. तो जैसे उन्होंने किया है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में, तो वैसे जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वो भी उनको वो रिलीज दे सकता है। बट इट ऑल डिपेंड्स, बिकॉज थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन है उसमें। वहाँ तो मेरे ख्याल में भी केस चल रहा था, उसको भी उन्होंने कोई सानी दायर जहन किया हुआ था फॉर सम रीजन, लेकिन वो कंक्लूड नहीं हुआ था। और यहाँ पे अपीलें जो हैं वो भी उन्होंने डिसमिस तो कर दी हुई है, बट यू कैन ऑलवेज कम बैक एंड हैव देम रिवाइव। सो आई डोंट थिंक दैट देयर शुड बी एनी impediment on his coming back after applying for a pre-arrest bail, surrendering himself before the court, and let the court decide then whether they want to send him to jail or they want him to continue to be on pre-arrest bail till their appeal is revived and decided. तो इसका तरीका कार तो यही है कि हाई कोर्ट से परमिशन लेके pre-arrest bail लेके तो फिर वो आए, वापस आए और फेस करें सिचुएशन। सर आखिर में मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो फ़ायदा मिल रहा है बहुत से लोगों को नैब के नए कानून के मुताबिक मिल रहा है, और इमरान खान साहब ने नैब के इस नए कानून को इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया हुआ है, और आप इमरान खान साहब के वकील भी हैं इस केस में, तो जो भी फैसला आएगा उसका असर पड़ेगा जो फैसले आ रहे हैं उनके ऊपर? देखिए ये जो फैसला है ना, जैसे मरियम नवाज का फैसला हुआ, कैप्टन सफदर का फैसला हुआ, या जो मैं मियां नवाज शरीफ की एविडेंस की बात कर रहा हूँ कि इनके खिलाफ क्या केस बन रहा है, उसका इन नैब अमेंडमेंट्स की वजह से ये नहीं हो रही है। ये जो बरियत हो रही है, ये तो बरियत ऑन इट्स ओन मेरिट्स हो रही है। इसमें जरूर एक ऐसी अमेंडमेंट हुई भी थी जिसका के फायदा उठाया जा सकता था, मरियम नवाज भी उठा सकती थी, नवाज शरीफ भी उठा सकते हैं, लेकिन वो उनको उन्होंने इन्वोक इसको करने की मेरे हिसाब से जरूरत ही नहीं है, ना जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ऑन मेरिट्स ही कोई केस नहीं बनता है। जब मेरिट्स पे यानी ऑलरेडी अकॉर्डिंग टू द ओल्ड लॉ ही कोई केस नहीं बनता है, तो उस हवाले से तो ये नहीं है। हाँ, वो जो केसेस अब वापस किए जा रहे हैं और वो बहुत से केसेस जो हैं वो वाइंड अप करके तो वो भेज रहे हैं या डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को भेज रहे हैं, वो जरूर है कि वो तो फिर आपने प्रीएम्प्ट ही कर दिया ना मेरिट्स के ऊपर डिसीजन को। So the cases that are now being decided in terms of, we are talking about this particular case, और जो आगे हम एंटिसिपेट करते हैं कि ये इनके साथ रिलेटेड केसेस हैं, उसमें तो कोई बात नहीं। हाँ, जैसे अब डार साहब आए हैं, डार साहब का केस है, तो उनके you can take benefit of the amended law to get himself off that case, because इसमें पोजीशन ऐसी है कि ऑटोमेटिकली मेरे ख्याल में उनको वो केस उनके खिलाफ खत्म हो जाएगा। लेकिन नॉट इन दिस पर्टिकुलर केस ये भी हो सकते हैं, बट दे डोंट नीड टू टेक एडवांटेज ऑफ दोज अमेंडमेंट्स, नॉट मियां नवाज शरीफ एंड नॉट द केस दैट हैज नाउ बीन डिसाइडेड। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब ख्वाजा हारिस साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, माहिर आईन व कानून है, और इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। इजाज़त चाहेंगे, अल्लाह।